खुदा बाप और बेटे और रूल कुद्स के नाम से आमीन। खुदावन यस्सुल मसीह के जिंदा और जलाली नाम में हम सब की सलामती हो, आमीन। मसीह में मेरे अजीज बहन भाइयों और प्यारे बच्चों, आज हम सुनेंगे पांचवा कलमा या जुमलाए मुबारक जो हमारे खुदावन यस्सुल मसीह ने गुड फ्राइडे को जान कनी की हालत में सलीब पर जख्मों से चूर अजियतनाक हालत में जब कोई ताकत ना रही थी, फिर भी हमारी सब की खातर खुदावन ने अपने मुबारक मुंह से ये आखिरी कलमात अदा किए। अजीज बहन भाइयों, ज़रा याद करें, हम सब भी अपनी ज़िंदगियों में ये तजर्बा करते हैं कि जब कोई अजीज़ खुदावन में सो जाता है तो हम कहते हैं कि उसने ये अल्फाज कहे थे। तो आखिरी बातें बड़ी मानी खेज होती हैं और वो अल्फाज हमेशा याद रहते हैं, और आम जिंदगी में उस शख्स की बातों को शायद अहमियत नहीं देते। तो इससे ज़्यादा खुदावन यस्सुल मसीह के सलीबी कलमात बड़े मानी खेज हैं। तो अजीज़ों, आए चारों अनाजील के हवाले देखते हैं। पहला, मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 19 बाब 28 ता 29 आयत। इसके बाद यीशु ने ये जानते हुए कि अब सब बातें तमाम हो चुकी हैं ताकि नविश्ता पूरा हो, कहा कि मैं प्यासा हूँ। अब नविश्ता कहाँ लिखा है? ज़बूर नंबर 69 यानी कि 69 ज़बूर, उसकी 22वीं आयत। और उन्होंने मेरी खुराक में इंद्रायण मिलाया, और जब मैं प्यासा था तो मुझे सिरका पिलाया। अब इंद्रायण यानी का कड़वा फल देखने को होता है, खाने का नहीं, इतना ज़्यादा कड़वा होता है। 29वीं आयत, वहाँ सिरके से भरा हुआ एक बर्तन रखा था। उन्होंने एक स्पंज सिरके में भिगोकर जूफा की लकड़ी पर रखा और उसके मुंह से लगाया। अब जूफा वो पौधा जिसके फूल और पत्ते वगैरह से शरबत वगैरह बनाते हैं, और स्पंज इसलिए कि बाजू जब बंधे हों तो वो खुद नहीं पी सकते, और स्पंज से इनको सिरका पिलाया जाता है। और कहते हैं कि जिसको मसलूब किया जाता था उससे पहले उन्हें मैं या मुर या पित्त पिलाई जाती है ताकि उनका दुख या तकलीफ महसूस ना हो। अब अगला हवाला देखते हैं, मुकद्दस लूका की इंजील, उसका 23 बाब 36वीं आयत। और सिपाहियों ने भी उस पर हंसी की और पास जाकर और उसे सिरका देकर कहा कि अगर तू यहूदियों का बादशाह है तो अपने आप को बचा। अब मुकद्दस मरकस की इंजील, उसका 15 बाब 22वीं और 23वीं आयत। और वो उसे जुलजत्ता मकाम में लाए जिसका तर्जमा खोपड़ी की जगह है, और मैं में मुर मिलाकर उसे दी, पर उसने ना ली। अब मुर क्या होता है? जिस्म सुन करने वाले, एनेस्थीसिया की तरह, यानी कि तकलीफ को कम करना। अब मुकद्दस मत्ती की इंजील से 27वें बाब की 34 आयत। तो उन्होंने पित्त मिली हुई मैं उसे पीने को दी, और उसने चख कर पीना ना चाही। पित्त, अब ये कहता है जर्द रंग का कड़वा पानी, इनके जहरीली कड़वी पित्त। ये असल में अल्कोहल शामिल होता है, और वो बेहोशी की हालत में इंसान चला जाता है और तकलीफ का पता नहीं चलता। मगर यस्सु ने सिरका नहीं पिया, वो तकलीफ को होशो हवास में हमारी खातर सहना चाहते थे। इंसान तो जीने के लिए आए हैं दुनिया में, मगर
یسوع تو ہماری خاطر مرنے کو آیا تھا اور موت کو بھی شکست دینے آیا تھا، ہمارے گناہوں کا کڑوا پیالہ پینے آیا تھا، ہمیں دکھوں سے، بیماریوں سے رہائی دینے آیا تھا، اندھوں کو آنکھیں دینے، لنگڑوں کو چلانے، مردوں کو زندہ کرنے، یعنی ہمیں نجات دینے آیا تھا۔ گتسمنی باغ کا والا۔ اب پہلا نظریہ یہ ہے کہ خداوند یسوع ایک کامل انسان اور کامل خدا ہے۔ دکھ، درد، بھوک، پیاس کاملیت کا نشان ہے۔ گتسمنی باغ کے واقعہ کے بعد ساری رات، یعنی کہ صبح 9 بجے تک سارا انسانی خون بہہ جانے کے بعد کیا حالت ہو سکتی ہے؟ تو اگر ہمارے خداوند کو دکھ نہ ہوتا تو پھر وہ کامل انسان نہ ہوتا۔ تو برائے مہربانی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ خدا بھی تھا تو اسے اتنی درد یا تکلیف نہیں ہوئی ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب سے بڑا گناہ کر رہے ہیں۔ خداوند یسوع نے ہماری خاطر دکھ سہے اور ہم اس کے منکر ہیں۔ خدا کے لیے کبھی ایسا سوچیں بھی نہ۔ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر عرش کو چھوڑ کر فرش پر آیا، کیونکہ 98% لوگ ابھی بھی ہیں کہ مسیح آج بھی پیاسا ہے۔ یہ عام الفاظ نہیں ہیں۔ مثلا سامری عورت کا واقعہ جو دوسروں کی پیاس بجھاتا ہے کہ اگر تو جانتی کہ کون تجھ سے پانی مانگ رہا ہے تو وہ تجھے زندہ پانی دیتا، اور میں ایسا پانی دوں گا کہ اندر پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ تو عزیزو، اصل میں وہ ساری دنیا کو اس نے بتایا کہ جو میں نے کام کیے ہیں سب اس نے مجھے بتا دیے۔ تو کیا یہ المسیح نہیں؟ دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں زنا میں پکڑی گئی عورت نے تمام گناہ چھوڑ کر یسوع کو پا لیا، یعنی اس کی پیاس بجھ گئی۔ تو عزیز بہن بھائیوں اور پیارے بچوں، اس طرح کے لوگ جو یسوع کے نقش قدم پر چل کر مکمل طور پر اپنی زندگی اس کے کلام کے مطابق بسر کر رہے ہیں، تو خداوند ان کی روحوں کا پیاسا نہیں ہے۔ وہ خدا جو سمندروں کے پانیوں کو، ہواؤں کو جھڑکتے ہیں اور آج پانی مانگتے ہیں۔ سر لہو سے بھیگ چکا تھا، خون چہرے پر آ چکا تھا، سارا خون بہہ چکا تھا، جسمانی طور پر لاغر ہو چکے تھے، مگر یہ نوشتہ پورا ہونا تھا۔ تو گڈ فرائیڈے کو رہائی کا کام ہوا۔ گڈ ورکس صرف ایک کامل انسان اور کامل خدا کے وسیلے سے ہماری نجات کی شادمانی ہے۔ کل بدھ والے دن یہودا اسکریوتی نے 30 چاندی کے سکوں کے عوض خداوند کو بیچا۔ تو آج پاک جمعہ رات کی رات سے عدالتوں میں یسوع کو گھسیٹا گیا۔ ان کے یاد کریں کہ صبح 9 بجے جب صلیب دی گئی تو میں پلائی جاتی تھی، اور پھر سپہر 3 بجے مرنے سے پہلے پھر میں یا مر یا پت وغیرہ پلائی جاتی ہیں تاکہ ان کا درد کم ہو سکے۔ مگر عزیزو، اگر آنکھیں بند کر کے ہم تصور کریں کہ ہمارا مننجی دو عالم صبح 9 بجے سے سپہر 3 بجے تک زخموں سے چور، درد اور کرب میں تھے، رسول بھی سب سوائے یوحنا کے چھوڑ کر چلے گئے، نہ صرف جسمانی دکھ بلکہ 3.5 سال تک دوستوں یا شاگردوں کے ساتھ رہے۔ یہودا اسکریوتی نے چند سکوں کے عوض بیچ دیا، اور پترس نے 3 بار اس کا انکار کیا۔ مگر اصل میں حقیقت تو یہ ہے کہ سب کچھ اسی طرح ہونا ہی تھا، نوشتہ پورا ہونا تھا۔ یہ ہے عزیزو خدا کی محبت سب انسانوں سے۔ تو آئیں عزیز بہن بھائیوں، آخر میں ہمارا حساب کیا ہے کہ خداوند یسوع المسیح ہماری روحوں کے پیاسے ہیں۔ ابھی بھی کچھ لوگ یسوع کے وفادار نہیں ہیں، حقیقی محبت نہیں ہے۔
جبکہ یسوع نے سب سے حقیقی محبت ہی کی ہے، اپنے لہو کا آخری قطرہ بہا دیا۔ حقیقت میں ہمیں بھی مر کر زندہ رہنا ہے، جو ہر ایک کی بس کی بات نہیں، ان کا مقدسین جو کرتے ہیں، یعنی سب کچھ برداشت کرنا سیکھیں، جس طرح یسوع نے سب کے تانے اور بے عزتی کو برداشت کیا۔ تو عزیزو، یہ 3 پاک دن ہمارے پاس رہ گئے ہیں، جن میں ہم اپنی دل اور روح کی گہرائی سے غور و فکر کر سکتے ہیں۔ یسوع المسیح ہر لمحہ ہمیں معاف کرنے کو تیار رہتا ہے۔ وہ تو بازو پھیلائی کھڑا ہے، اس کے پاس آئیں تو صحیح۔ خدا باپ ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔